बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आजकल एलडीए को हैज़ा हो चुका है और उस हैज़े के नतीजे के अंदर कारकर्दगी दिखाने और एफिशिएंसी बढ़ाने के लिए उन्होंने उल्टी सीधी छलांगें लगानी शुरू कर दी हैं। और उन छलांगें लगाने के अंदर एलडीए का हाल वही हो रहा है जो उस बंदर का होता है जिसको जब तमाशे वाला इशारा करता है डंडे के नोक से, तो वो पाँव की बजाय हाथों के बल चलना शुरू कर देता है। जो उस बंदर को अपना क्या कहते हैं जी, वो सतर पहनाया होता है बंदर वाले ने, वो सारा सतर जो है वो उलट जाता है। ज़ाहिर है वो टांगे ऊपर हो जाती है, नीचे हो जाता है, तो वो सतर जो है वो नीचे आ जाता है और बंदर के तमाम असासा जात जो हैं वो नुमाइश पे लग जाते हैं और बच्चे उसको उसकी तरफ देख के हंस के तालियां बजाना शुरू कर देते हैं और यूं इसको हम बंदर तमाशा कहते हैं। एलडीए इस वक्त बिल्कुल यही कर रहा है। हमारे एक अजीज हैं जी, उनको एलडीए ने नोटिस किया। वो उनका कनाल का घर है और उन्हें कहा गया कि जनाब ये आपका घर तो इलीगल बना हुआ। उन्होंने कहा कि ये देखिए ये हमारी अलॉटमेंट है, ये हमारी बाइंग है और जिस बंदे की बाइंग है उसके पास ये अलॉटमेंट लेटर था, उसको हमने 28 साल पहले बाय किया था और फिर हमने इसके ऊपर ये वाला घर कंस्ट्रक्ट किया था। हम 28 साल से यहाँ पे रह रहे हैं और ये वाली ट्रांसफ़र जो आप देख लें, ऑनलाइन ट्रांसफ़र है, ये एलडीए ने हमारे नाम पे की थी। उस वक़्त खैर कंप्यूटराइज़ नहीं हुआ था निज़ाम जब उन्होंने बाय किया था। तो उसके ऊपर एलडीए के जो मुतल्लिका हुकाम हैं, उनके दस्तखत-वस्तखत सब कुछ चेक किया गया, वो ओरिजिनल है। ठीक है जी? अब एलडीए ने इस बुनियाद के ऊपर कि चूंकि इस ट्रांजैक्शन का रिकॉर्ड हमारे पास नहीं है, बल्कि रिकॉर्ड नहीं है, तो क्या इस प्लॉट का जो है डाटा ही हमारे पास नहीं है। ये तो हमारा एक प्लॉट है जो हमारे कागजात के अंदर खाली पड़ा हुआ है। ठीक है, अब एलडीए ने इस प्रीटेक्स्ट के ऊपर उनको नोटिस जारी किया है और जो कानूनी उनको सहूलत हासिल है कि वो अदालत के हुक्म के बावजूद भी उनको उस मकान से इजेक्ट कर सकते, निकाल सकते हैं, बाहर निकाल सकते हैं। और इस वक्त एलडीए ने जो अन्नी पाई हुई है वो ये है कि वो वहाँ से, और ये वो वाहिद आदमी नहीं है जिनको को नोटिस आया, उस इलाके में बेशतर लोगों को ये नोटिस आए हैं। एलडीए इस बुनियाद के ऊपर कि चूंकि हमारे आपकी ट्रांजैक्शन जेन्युइन ये मानते हैं, लेकिन ये प्लॉट हमारा खाली है। ठीक, अच्छा, अब अगर खाली प्लॉट था आपका तो अब तो भाईजान इसमें 2.5-3 मंजिला मकान खड़ा है और 20 साल पुराना स्ट्रक्चर है, ठीक है ना? तो अब जनाब इसका क्या करना है? वो उनको निकालते हैं, जो मालिक मकान होते हैं, उनसे मकान का कब्ज़ा लेते हैं ज़बरदस्ती और उसमें अपने ही किसी अफ़सर को ठहरा देते हैं, दाखिल कर देते हैं कि बाइने अयाशी को। आगे क्या होता है वो नहीं पता क्योंकि अभी काम शुरू हुआ है ना। यानी एक बंदा बैठा है, उसको आगे एलडीए कहता है कि भाई ये आपका मकान होगा, लेकिन हमारे पास इसका रिकॉर्ड कोई। मुझे याद आया कि गुज़िश्ता दिनों जब वो हमला हुआ था एक और रिकॉर्ड जल गया था एलडीए का। एलडीए का रिकॉर्ड एक तो यहाँ पे जला है ना, एलडीए प्लाज़ा प्लाज़ा के अंदर जब आग लगी थी, तो वहाँ पे जल गया था, बहुत सारी फाइलें जल गई थीं और कुछ रिकॉर्ड जो था वो ज़िला कचहरी पे हमले में भी जल गया था, जो रजिस्ट्रियों वाले प्लॉट थे पुराने लोगों के बहुत सारे। सरकार की तरफ से वो ज़िला कचहरी वाले पटवारियों ने तो दिन-रात मेहनत करके ना, जो अलॉटीज़ थे जो मतलब मतलब मालकान थे, लैंड होल्डर थे, हाउस ओनर थे, मकान के मालकान थे, उनको बुला के उनसे डाटा लेके, मतलब फ़र्द वो निकलवा के ले गया हुआ है, तो उससे फ़र्द वापस लेके या उसकी कॉपी करवा के, तो उन्होंने तो अपना रिकॉर्ड कर लिया था मुकम्मल काफ़ी हद तक। एलडीए ने काम करना तो होता नहीं, करप्शन करनी होती है, ठीक है ना? मैं एक दिन बैठा हुआ था खान बाबा के ऊपर, तो खान बाबा के ऊपर जब 3400 रुपए की मटन की प्लेट आई एक, तो ज़ाहिर मैं तो मेहमान था ना 3400 रुपए की एक प्लेट मटन की और बाकी लवाज़मत डाल के एक बंदे का खाना 5000 रुपए में पड़ा मेज़बान को।
تو میں نے اس سے پوچھا کہ یار آپ تو خیر ویسے ضد میں آئے ہوئے تھے اور آپ آسٹریلیا سے آئے تھے اور آپ نے کہا کہ نہیں میں نے یہاں پہ تمہیں کھانا کھلانا ہے تو لے آئے ہو۔ میں سوچ رہا ہوں کہ عمومی طور پہ یہاں پہ کھانا کون کھانے آتا ہوگا؟ تو وہ ہمارا دوست جو آسٹریلیا چلا گیا ہوا تھا کوئی 10-12 سال پہلے، وہ کہتا ہے ایل ڈی اے کے کلرک، مجھے ایل ڈی اے کا کلرک لے کے آیا تھا یہاں پہ۔ ظاہر ہے کہ جب آپ اتنا اندھا دھند کما رہے ہوں تو پھر آپ اندھا دھند ہی اس طرح استعمال کر مطلب خرچ کر۔ تو مطلب ہمارے کینیڈا آسٹریلیا وغیرہ میں چلے جائیں تو بیشتر آپ کو ایل ڈی اے کے کلرک ہی وہاں پہ مائگریٹ کر کے انویسٹمنٹ کے بیسس کے اوپر ملیں گے۔ تو یہ جو ہے اس سے آپ اندازہ کر لیں کہ ماشاءاللہ کتنی پیدا گیری ہے اس کے اندر۔ ایک یہ بلڈنگ ڈپارٹمنٹ کراچی کا، ٹھیک ہے، جس کے اوپر ہمیشہ زرداری صاحب اپنا کوئی ہینڈ پکڈ بندہ لگاتے ہیں، اور ایک ایل ڈی اے پنجاب کے ہر چیف منسٹر جو ہوتا ہے اس کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ ایل ڈی اے کا جو ڈی جی لگے یا وائس چیئرمین لگے، چیئرمین چیف منسٹر خود ہوتا ہے، لیکن جو وائس چیئرمین لگے یا ڈی جی لگے وہ میرا بندہ۔ تو یہ کیوں ہوتا ہے؟ وہ اس لیے ہوتا ہے اتنی زیادہ کرپشن ہے اس محکمے کے اندر، کوئی بھی بندہ کسی بھی شریف آدمی کا ریکارڈ ضائع کر دے، کلرک جو ہے وہ کسی بھی شریف آدمی کا ریکارڈ ضائع کر دے۔ ایل ڈی اے کے اندر ہم نے ایک ٹرانزیکشن کی تو اس مکان کے اوپر ہاؤس بلڈنگ فائنانس کارپوریشن کا قرض تھا، ٹھیک ہے، لیکن ایل ڈی اے کے کلرک نے ہاؤس بلڈنگ فائنانس کارپوریشن کے جو قرض کی لیٹر تھا، لیٹر کھینچ دیتا۔ ظاہر ہے ہم نے پوری فائل پڑھی، ٹرانزیکشن ہو گئی، تو جناب 6 مہینے کے بعد اس مکان کے اوپر ہاؤس بلڈنگ فائنانس کارپوریشن کا نوٹس آ گیا۔ انہوں نے کہا آپ نے تو اتنے لاکھ روپے جو ہے وہ آپ کے بقایا جاتے ہیں وہ آپ نے دینے، پرانے زمانے کی بات ہے۔ ہماری چیخیں نکل گئی، ہم اس مالک کو ڈھونڈے جو بیچ کے نکل گیا تھا، کرتے کراتے اس تک پہنچے، اس نے کہا جی میری طرف سے تو فل اینڈ فائنل سیٹلمنٹ تھی، آپ نے فائل دیکھی تھی۔ میں نے کہا کہ اس فائل کے اندر وہ کاغذ نہیں تھا۔ پھر میں نے تحقیق کی، میں بھی جرنلسٹ ہوں، میں نے تحقیق کی اور میں اس کلرک تک پہنچا جس نے وہ کاغذ کھینچا تھا۔ اس نے کہا میں نے کھینچا تھا، آپ نے جو کرنا ہے کر لیں۔ پھر میں اس کا جو کر سکتا تھا وہ میں نے کیا، ٹھیک ہے نا۔ جب اس نے کہہ دیا نا جو کرنا ہے کر لیں، میں نے کہا معافی نہیں ملے گی۔ ظاہر میں ایک نارمل سے لباس میں تھا، اس نے کہا آپ نے جو اکھاڑنا ہے اکھاڑنا، میں نے کیا تھا۔ تب پھر ہم نے اس کو اکھاڑا اور بات ٹرانسفر تک نہیں ہوئی، بات پھر اینٹی کرپشن تک گئی، اور وہ پھر جو پتا چلا ان کو کہ اگر کوئی شریف آدمی کرنے پہ آئے تو پھر کیا کرتا ہے۔ لیکن میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ کتنی بڑی بڑی بدماشیاں ہیں، لیکن یہ تمام چیزیں جو ہے جس بات کے اوپر میں یہ ولاگ کر رہا ہوں اور میں چاہ رہا ہوں کہ یہ وہاں تک پہنچے، یہ تمام چیزیں جو ہیں، یہ تمام بدماشیاں جو ہیں، یہ تمام لوٹ مار جو ہے، یہ تمام غنڈہ گردی جو ہے، یہ تمام دادا گیری جو ہے، یہ مریم نواز شریف صاحبہ کا نام دے گی، ٹھیک ہے۔ اور میرا نہیں خیال مریم نواز شریف صاحبہ کے فرشتوں کو بھی اس امر کی خبر ہو کہ ان کے نام کے اوپر ایل ڈی اے میں یہ کتنی بڑی دھاندلی اور لوٹ مار اور غارت گری ہو رہی۔ یعنی ایک آدمی 30 سال سے ایک جگہ پہ رہ رہا ہے، ون فائن مارننگ ایل ڈی اے کا سٹاف پہنچتا ہے اور وہاں پہ ان کو باقاعدہ مکان نہیں گراتا، اس کو باہر نکالتا ہے، تالا لگاتا ہے، اور اگلے دن اس جگہ کے اوپر اپنا ایک افسر جو ہے ان کا رہائش پذیر ہو جاتا ہے، اور کہتے ہیں آپ ٹھیک ہے آپ عدالت سے سٹے لے آئے ہیں نا، لیکن ہم سٹے ہمارے پاس قانونی حق موجود ہے کہ ہم آپ کو یہاں سے ریموو کر سکیں، وہ ریموو کر دیتے۔ اب آپ اس اپنا گھر جو آپ نے اتنے چاؤ سے محبت سے بنایا ہوا ہے، اس کے سامنے والے گھر یا پرلی گلی والا گھر کرائے پہ لیں اور اس کے لیے پھر قانونی جنگ لڑیں، اور قانون عدلیہ ہمارے ہاں 139 کی میں سے 129ویں نمبر کے اوپر ہے۔ سر عدلیہ کی ریٹنگ جو ہے وہ اسی لیے 139 میں سے 129ویں نمبر پہ ہے کہ لوگوں کی عمریں گزر جاتی ہیں، یہ جج فیصلے نہیں کرتے۔ تو ایسی صورت کے اندر یہ جو اس وقت ایل ڈی اے کے زیر انتظام رہنے والے شرفا جو ہیں، ان سے کے دلوں سے جو بد دعائیں نکل رہی ہیں ایل ڈی اے کے لیے بھی اور بالواسطہ طور پہ مریم نواز شریف کے لیے بھی، میں
خالصتاً اخلاص کے اندر یہ بات ضروری سمجھتا ہوں کہ ان کے علم میں یہ والی لوٹ مار لے کے آؤں کہ جو اس وقت ہو رہی ہے۔ میرے تک جو لوگ پہنچے ہیں ان کے پاس کاغذات جینون ہیں، ایل ڈی اے مانتا ہے کہ یہ ٹرانزیکشن جینون ہے اور یہ پلاٹ بھی جینونلی ٹرانسفر ہوا ہے، لیکن وہ کہہ رہا ہے میرے پاس اس کا ریکارڈ نہیں ہے، اور کیونکہ میرے پاس ریکارڈ نہیں ہے تو لہٰذا آپ بھگت۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔